اسلام علیکم ویورز، دس از می فاخر اظہار۔ میں ویلکم کرتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا یہ ہمارا پہلا ورک آؤٹ ہے، چیسٹ کا ورک آؤٹ۔ یہ ہمارا ڈے ون ہے بگنرز کے لیے، ہمارے آنے والے نئے دوستوں کے لیے۔ آج سے ہماری بگنر سیریز سٹارٹ ہو رہی ہے، لیٹس تو شروع کرتے ہیں آج کا ورک آؤٹ۔ جی، سب سے پہلے ہم لگائیں گے پش اپس۔ یہ ہمارا وارم اپ سیٹ ہے، تو وارم اپ سیٹ میں ہم پش اپس لگا رہے ہیں۔ اس کے ہم نے 3 سیٹ لازمی لگانے ہیں، اور ہر سیٹ میں ہم نے فیلئر تک جانا ہے۔ وارم اپ کرنا بہت ضروری ہے، وارم اپ کرنے سے انجری کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں۔ وارم اپ کے بعد سب سے پہلے ہم لگائیں گے کیبل فلائی۔ اس کے بھی ہم نے 3 سیٹ لگانے ہیں، 12 سے 15 ریپٹیشنس کے۔ ویٹ اپنے اتنا رکھنا ہے جتنا آپ ایزیلی اٹھا سکیں، ایگو لفٹ نہیں کرنی ہے آپ نے۔ نمبر 2، انکلائن چیسٹ پریس مشین۔ 3 سیٹس لگانے ہیں آپ نے، 12 سے 15 ریپٹیشنس کے۔ ویٹ آپ نے اتنا لفٹ کرنا ہے جتنا آپ ایزیلی لفٹ کر سکیں، ایگو لفٹ اس میں بھی نہیں کرنا آپ نے۔ نمبر 3، سیٹڈ چیسٹ پریس مشین۔ اس کے بھی آپ نے 3 سیٹ لگانے ہیں، 12 سے 15 ریپٹیشنس کے۔ یہ سیٹ آپ نے بالکل سلو لگانا ہے، کوشش کریے گا ایگو لفٹ نہ کیا کریں، انجریز کے چانسز بہت کم ہو جاتے ہیں، ایگو لفٹ کرنے سے انجریز کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ نمبر 4، فلیٹ باربر پریس، یعنی فلیٹ بینچ پریس۔ 3 سیٹ 12 سے 15 ریپٹیشن کے لگانے ہیں، بالکل چیسٹ کے اوپر آپ نے باربر کو لے کے آنا ہے، بالکل بھی ہاتھ آپ کا موو نہیں کرنا چاہیے، ایزی سلولی نیچے آئیں، سکویز کریں آرام سے اینڈ پش۔ نمبر 5، انکلائن بینچ پریس۔ بالکل آرام سے آپ نے یہ سیٹ لگانا ہے، اس میں ایگو لفٹ بھی نہیں کرنا۔ نمبر 6، فلیٹ چیسٹ پریس مشین فور یور انر چیسٹ۔ 3 سیٹ 12 سے 15 کے آپ نے لگانا، فیلئر تک آپ جانے کی کوشش کریں۔ جیسے میں گردن اٹھا رہا ہوں، اس طرح آپ نے بالکل اپنی گردن کو، اس طرح آپ کی گردن میں پین یا انجری ہو سکتی ہے۔ نمبر 4، چیسٹ ڈپس۔
तीन सेट 12 से 13 रेपिटेशन के आपके इसके भी लगाने हैं। ये मैंने कोशिश की थी कि रॉक स्टाइल करूं, बट नो, आपने पूरा नीचे अपनी बॉडी को देख के जाना है एंड देन पूरा ऊपर। बाजू आपके बिल्कुल सीधे होने चाहिए जब आप ऊपर की तरफ जाएं। सो व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों को। बेल आइकन को लाजमी प्रेस की कर दिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक बआसानी पहुँच सके। शुक्रिया, मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान।